تو بخشوں تو دوش کر سن لو. میں بھی اپنا حصہ ہے نظر ڈالوں, اپنے آنسوؤں کی نظر دوں تمہاری روتی آنکھوں, تمہاری روتی آنکھیں میری شفاعت کا باعث بھی بن جائیں گی. جناب ام رباب تمہیں کسی غم نہ رونے دے سوائے غم علی اصغر کے, سوائے غم سکینہ کے. خبر سے کی بنانے میں بہت دے اصغر کی بنانے میں بہت دیر لگی. کیوں دیر لگی مولا مظلوم کربلا قبر اصغر کی بنانے میں بہت دیر لگی. ارے شہ کوئی چاند چھپانے بہت دیر, ارے شہ کو ایک چاند چھپانے بہت دیر لگی. اس طرح لپٹی تھی بے شیر کے جھولے سے ربا, اسی جھولے کی زیارت کی نا تم نے ابھی. ہر اس طرح لپٹی تھی بے شیر کے جھولے گرم ریتی سے بدن تھا. جتنے اولاد والے ہو تمہیں ہاتھ جوڑ کر یہ بات پڑھ رہا ہوں تمہارے لیے. گرم ریتی گرم ریتی سے بدن تھا دیا شہر میرے اصغر کو
ایک بچی نہیں جاتی ہے ازا خانوں سے، ایک بچی نہیں جاتی ہے ازا خانوں سے. اسی بچی کے غصے کے دو چار بن سنو، پھر اس کے بعد وقت تھوڑا ہے تو مل کر ماتم کریں گے. ایک دو نوحے پڑھ کر بیوی کی بارگاہ میں، مخدومہ کی بارگاہ میں، آل محمد کے غصہ شہزادی تمہیں شام کی زیارت نصیب فرمائے، مخدومہ عالیہ تمہیں اس زندہ نے شام، خراب ہے شام، مسافر ہے شام، بیوی کی تربت کی زیارت نصیب فرمائے. کہ جسے جب اپنے باپ کا سر ملا زندان میں، تو باپ کے سر کو مخاطب ہو کر گود میں لے کر اس بیوی نے جو بہن کیے، دو تین بہن چھوڑو اولاد والوں، مالک تمہاری اولادوں کو سلامت رکھے، تمہیں کسی ہمیں نہ رونے دے سوائے ہمیں سکینہ دے. بچی اپنے باپ کے سر سے مخاطب ہے. اب مجھے مصیبت تم سے، ارے کیا
Yeah.